پیر طریقت راہب رشدیت پیر سید شاہ آل مصطفیٰ فرزند کریم شاہ کاظم پاشا خطیب اعظم حیدرآباد دکن انڈیا سے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ سرکار کی آمد سرکار کی آمد لجپال کی آمد حضور کی آمد پیر سید شاہ آل مصطفیٰ الحمد للہ رب العالمین انما يريد الله ليذهب عنكم رجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله الامين الكريم ونحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وارث حال مطلوب جل اولا سیدہ فاطمہ آپ میں جلوگر سید الانبیاء سیدہ فاطمہ صاف مضمون ہے سورہ دہر کا مانگنے والا جب کوئی بھی آ گیا آپ کے در سے پھر وہ نہ خالی پھرا سیدہ فاطمہ جن کے گھر رحمتوں کے دفینے گڑے ان کے ہاتھوں میں چکی سے گھٹے پڑے یہ شرف کس نے پایا تمہارے سوا سیدہ فاطمہ اور سرور انبیاء کی ہو لخت جگر سو درود آپ پر سو سلام آپ پر سرور انبیاء سادات کرام مشائخ عظام علماء ربانی عاشقان رسول و آل رسول السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ سب سے پہلے تمہیں پیر طریقت رہبر شریعت حب الاشراف حضرت علامہ پیر سید محی الدین محبوب قادری حفظ اللہ سجادہ نشین خانقاہ محبوب آباد شریف حویلیاں پاکستان کو دل کی اتہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں جنہوں نے عالمی میلاد کانفرنس کا انعقاد عمل میں لا کر انٹرنیشنل لیول پر گیسٹ کو مدعو کیا یقیناً یہ ایک عظیم شام اپنے آقا و مولا علیہ الصلات والسلام یہاں تک خانقاہوں کا تعلق ہے سادات کرام کا مشاہدہ خوشنودی حاصل کرنا چاہیں علماء کرام نے صوفیاء کرام نے کہا ہے کہ آقا و مولا علیہ الصلات والسلام کی خوشنودی حاصل کرنے کا سب سے بہترین ذریعہ اہل بیت اطہار کی مدحت اور توصیف بیان کرنا ہے بہت سارے علماء کرام کے خطابات اسکالرز کے آپ کو سماعت کرنے ہیں میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جمیع حضرات کو جو آن لائن اس اجلاس میں شرکت کر رہے ہیں اور چند دنوں سے یہ دیکھا جا رہا ہے کہ بر صغیر میں سید انسانیت کو بنی آدم کو یہ حکم ہوگا کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی کر لیں آج اسی ذات بابرکت کی شان اقدس میں زبان دراز کی جا رہی ہے تو افسوس صد افسوس یہ بھی کہ امیر المومنین سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی شان اقدس میں بھی بر صغیر میں گستاخیوں کا سلسلہ جاری ہے لیکن میرے لیے اطمینان کا باعث ہے بلکہ میں ہندوستان کے مسلمانوں کی طرف سے خانقاہی حضرات کی طرف سے سادات و مشائخ کی طرف سے عرض کروں کہ ہمارے لیے یہ
ہے۔